شرک ہے اور ہر طرح کے چھوٹے بڑے گناہ سے اور جو گزشتہ زندگی کے اندر مجھ سے ہو گئے آج پکے دل کے ساتھ اور سچے ایمان کے ساتھ وہ گناہ جو میں نے چھپ کر کیے اعلانیاں کیے بھول کر کیے جان بوجھ کر کیے توبہ کی شرائط پر عمل کرتے ہوئے اے میرے اللہ اے میرے خالق اے میرے رازق اے میرے غفار اور ستار اللہ گزشتہ زندگی کے سب گناہوں سے میں توبہ کرتا ہوں اور آئندہ کے لیے عزم مسمم کرتا ہوں ان گناہوں کے قریب بھی نہیں جاؤں گا اور اس مجلس میں بھی نہیں جاؤں گا اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ میری زندگی بھی ایمان پر گزرے اور میرا خاتمہ بھی ایمان پر ہو اور بیعت کی میں نے مفتی عابد کے ذریعے حضرت مولانا پیر عزیز الرحمن ہزاروی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے ہاتھ پر اور ان کے سلسلے سے اللہ رب العزت ان کے سلسلے کے فیض کو عام فرمائے چار تسبیحات کبھی نہ چھوڑنا صبح کے وقت لا الہ الا اللہ 100 دفعہ سبحان اللہ والحمد للہ تیسرا کلمہ 100 دفعہ استغفر اللہ 100 دفعہ اور درود شریف 100 دفعہ صبح بھی یہ چار تسبیحات اور رات کو سونے سے پہلے بھی چار تسبیحات لا الہ الا اللہ 100 دفعہ تیسرا کلمہ 100 دفعہ اور اس کے بعد استغفار 100 دفعہ اور آخر میں درود شریف 100 دفعہ اور قرآن مجید کا یہ